کہ تشریف تشریف آوری جہاں بھی ہوتی ہے آل رسول کی. بولیے زور سے بولیے, اچھا لگا تو بولیے سبحان اللہ. تشریف آواری جہاں بھی ہوتی ہے آل رسول کی, بارشیں وہاں بھی ہوتی ہے رحمتوں کے پھول کی. تشریف آواری جہاں بھی ہوتی ہے آل رسول کی, بارشیں وہاں پہ ہوتی ہے رحمتوں کے پھول کی. اور دامن دامن اسی امید سے دامن اسی امید سے پھیلا دیے ہیں ہم, شاید یہی گھری ہو کرم کے نزول کی. دامن دامن اسی امید سے پھیلا دیے ہم, شاید یہی گھری ہو کرم کے نزول کی. یہ شہر زندگی کے ساتھ کہ کچھ اس طرح عبادت کو عام کرتے ہیں, کچھ اس طرح عبادت کو عام کرتے ہیں, مسجدوں کی گلی میں قیام کرتے ہیں. میں چاہوں گا کچھ اس طرح عبادت کو عام کرتے ہیں, مسجد کی گلیوں میں قیام کرتے ہیں. اور کہا خدا نے نبی سے جنت کو بنا کے, کہا خدا نے نبی سے جنت کو بنا کے, لو اس کو بھی ہم تمہارے بچوں کے نام کرتے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. کہا خدا نے, کہا خدا نے نبی سے جنت کو بنا کے, لو اس کو بھی ہم تمہارے بچوں کے نام کرتے ہیں. تشریف آوری جہاں بھی ہوتی ہے آل رسول کی, بارشیں وہاں پہ ہوتی ہے رحمتوں کے پھول کی.